امید رکھو انشاءاللہ یہ تسکون کرتا ہو اتنا مزہ کرتا ہے نا شکار شکار کی خکار شکار کی خکار کا خکار کا شکار شکار کا شکار مرا چل ایک بات ہے مرا اردو نہ راشی سو گئے اے اپا مزہ سکی نہیں پہلے سیدو نہیں گرنے رکھا تو ماشاءاللہ ماشاءاللہ یہ تو اتنا کم ہے یار